शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कि इन झूठों से पाकिस्तान की जान छूटी, इन ड्रामेबाजों से पाकिस्तान की जान छूटी। शुक्र है अल्लाह ताला का कि इन फितनाबाजों से पाकिस्तान की जान छूटी। शुक्र है अल्लाह ताला का कि इन कौमी मुजरिमों से पाकिस्तान की जान छूटी। अल्लाह ताला का शुक्र है कि पाकिस्तान को जादू टोने के अड्डे की तरह चलाने वालों से पाकिस्तान की जान छूटी। शुक्र है कि गरीब अवाम पर महंगाई की सूरत में कहर बन के टूटने वालों से पाकिस्तान की जान छूटी। जिस तरह पाकिस्तान की जान इमरान खान से छूटी है, अगले इलेक्शन में खैबर पख्तूनख्वा से भी की जान भी इमरान खान से छूटनी चाहिए। तो फिर ऐसे हुक्मरान पर ठहर जाओ, बहुत जरूरी बातें करनी है। आज सवाबी के अवाम से दिल की बातें करने आई हूँ। तो फिर ऐसे हुक्मरान पर जो 4 साल हुकूमत करने के बाद आज 4 सेकंड भी अपनी कारकर्दगी के बारे में नहीं बोल सकता, जिसका दामन कारकर्दगी से खाली हो, जिसका रिपोर्ट कार्ड कारकर्दगी से खाली हो, जिसको आवाम के सामने बताने के लिए 4 साल में एक मंसूबा ना हो, फिर झूठे खत के ड्रामे की जरूरत तो पड़ती है ना, फिर साजिश का ड्रामा रचाने की जरूरत तो पड़ती है ना। बात यह है, साजिश तो एक बहाना था, मकसद कारकर्दगी छुपाना था। झूठा खत तो एक बहाना था, मकसद कारकर्दगी छुपाना था। लेकिन इमरान खान ये जान लो कि अवाम जानती है कि तुम्हारे खिलाफ कोई साजिश नहीं हुई। बात यह है कि ना तुम्हें नवाज शरीफ ने निकाला, ना तुम्हें किसी गैर मुल्की साजिश ने निकाला, तुम्हें निकाला तो तुम्हारे अपने एमएनएज ने तुम्हें निकाला, तुम्हारे अपने एमएनएज ने, तुम्हारे अपने एमपीएज ने तुम्हारे खिलाफ अदम एतमाद किया। और इससे बड़ी शर्मिंदगी, इससे बड़ी नाकामी, इससे बड़ी जलालत और क्या होगी कि तुम्हारे इक्तदार में होते हुए तुम्हारे तहरीके इंसाफ के मेंबरान मुस्लिम लीग नून से शेर का टिकट मांग रहे हैं। तो इमरान खान, ये ड्रामेबाजी बंद करो, ये रोना धोना बंद करो, अवाम को बताओ कि तुमने 4 साल में क्या करतूत किए। आओ जरा अवाम को बताओ। ये इतना बड़ा कौमी मुजरिम है सवाबी वालों कि ये 4 साल हेलीकॉप्टर में झूले लेता रहा, या सरकारी खर्चे पे बनी गाला को पालता रहा, या फराह खान के जरिए कौमी दौलत को लूटता रहा, जिसने पाकिस्तान बैतुल माल को ना बख्शा, जिसने तोशा खाना को ना बख्शा, ये अवाम के मसाइल से 4 साल बेखबर रहा। और अगर तुम, हमें नजर आ रहा था, देखो तहरीक अदम एतमाद से इमरान खान को निकालना जरूरी था, क्योंकि पाकिस्तान खाई में गिर रहा था और तबाही के धाने पे खड़ा था। अगर इस वक्त पाकिस्तान को ना बचाया जाता तो अल्लाह मुझे माफ करे, पता नहीं क्या हो जाता इस पाकिस्तान के साथ। मगर बाहर खड़े होकर हमें नजर आ रहा था, तहरीक अदम एतमाद से पहले आपकी तकलीफें देखकर नजर आता था कि अवाम के पास रोटी नहीं है, अवाम के पास चीनी नहीं है, अवाम के पास दवाई नहीं है, अवाम के पास बिजली के बिलों के लिए पैसे नहीं है, अवाम के पास बिजली नहीं है, अवाम के पास रोटी और सालन के लिए पैसे नहीं नजर आ रहा था। लेकिन मैं आपको कसम खा के बताती हूँ कि जब अंदर आकर हुकूमत में आकर हमने देखा तो यकीन करो पाकिस्तान एक ऐसे दरख्त की तरह खड़ा है जिसकी कोई भी जड़ सलामत नहीं है। ये पाकिस्तान को खोखला कर गया। मईशत की तबाही, महंगाई, डॉलर जो है वो उसकी उड़ान देखो। आप ये देखो कि मईशत आखिरी हद तक ये बंदा उसको बर्बाद करके चला गया। 25,000 अरब के नए कर्जे ले गया
اور اس 25,000 ارب سے ایک اینٹ بھی نہیں لگائی, ایک اینٹ. ہم سمجھ رہے تھے کہ پاکستان ICU میں ہے, لیکن ایک مہینہ حکومت کے میں گزارنے کے بعد اب یہ پتا چلا کہ پاکستان نہ صرف ICU میں ہے, پاکستان وینٹیلیٹر پہ اپنی آخری سانسیں لے رہا ہے. اور جس طرح کورونا کا مریض آخر میں وینٹیلیٹر پہ چلا جاتا ہے نا, عمران خان کی بری کارکردگی کی وجہ سے, اس کی تباہی کی وجہ سے, اس کی بربادی کی وجہ سے آج پاکستان وینٹیلیٹر پہ ہے میرے بھائیوں, وینٹیلیٹر پہ ہے. اور یاد رکھنا, ہم عمران خان کی طرح رونا نہیں روئیں گے کہ وہ پچھلی حکومت کر گئی, عمران خان کر گیا. لیکن یاد ہے نا 2013 میں جب پاکستان میں 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی, پاکستان کے ساری گلیاں محلے شہر دہشت گردی کی بون میں ہوتی تھی, دھماکے ہوتے تھے, تو کیا نواز شریف نے پاکستان کو ٹھیک کیا تھا یا نہیں ٹھیک کیا تھا؟ نہ صرف نواز شریف نے 2013 میں 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ختم کی, غربت ختم کی, مہنگائی ختم کی, دہشت گردی ختم کی اللہ تعالیٰ کے فضل سے, بلکہ پاکستان میں نواز شریف نے موٹر ویز اور سڑکوں کے جال بچھائے, میٹرو بس کے جال بچھائے, ریپڈ بس کے جال بچھائے, اور سی پیک لے کر آیا, پاکستان کو ترقی دی. تو اب بھی میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں ثوابی والوں, اب بھی انشاءاللہ تعالی نواز شریف پاکستان کو ٹھیک کر کے دکھائے گا انشاءاللہ. لیکن میں یہ آپ کو بتا دوں کہ یہ 1 مہینے یا 2 مہینے کا کام نہیں, جتنی گڑبڑ عمران خان کر کے چلا گیا اس کو 2-3 سال میں راستے پہ لانا ممکن ہوگا. تو میں آج آپ سب کے سامنے یہ بات اپنی پارٹی کو, پاکستان مسلم لیگ نون کو اور اپوزیشن کی جماعتوں کو, عوام کو گواہ بنا کے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ عمران خان کی بدبودار اور بری کارکردگی کا ٹوکرا اپنے سر پہ اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے. میں پاکستان مسلم لیگ نون کو کہتی ہوں کہ عمران خان کی بری کارکردگی جو ایک قلم کا ٹیکا ہے وہ اپنے منہ پر لگانے کی ضرورت نہیں ہے. عمران خان کو جانے دو عوام میں, تاکہ عوام اس سے سوال پوچھے کہ ملک کا یہ حال کیوں کیا, ہمارے بچوں کی روٹی کیوں چھینی, ہمارے بچوں کا آٹا کیوں چھینا, ہمارے بزرگوں کی, بوڑھوں کی بیماروں کی دوائی کیوں چھینی, ہمارے بچوں کو اچھی تعلیم اور فیسوں سے محروم کیوں کیا. یہ سوال پوچھنا بنتا ہے نا. اور دیکھو عمران خان اس قاتل کی طرح ہے جو کھلے عام ایک قتل کر دیتا ہے اور سائٹ پر جا کے کھڑا ہو جاتا ہے اور کہتا ہے یہ قتل کس نے کیا ہے, قتل کر کے کہتا ہے قتل ہو گیا, قتل ہو گیا. تو عمران خان فکر نہ کرو, ہم تمہیں ثابت کریں گے کہ قتل بھی تم نے کیا ہے اور تمہارا آلہ قتل بھی برآمد کر کے عوام کو دکھائیں گے, تمہیں بھاگنے نہیں دیں گے. اور اب کیونکہ کرسی ہلی ہے تو دماغ بھی ہل گیا ہے, کبھی فوج کو گالی دیتا ہے, کبھی عدلیہ کو گالی دیتا ہے, کبھی میڈیا کو گالی دیتا ہے, کبھی سیاستدانوں کو گالی دیتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ میر جعفر اور میر صادق ہیں. جب تک تمہاری کرسی رہی ادارے بہت اچھے ہوا کرتے تھے, اب تمہارے نیچے سے کرسی کھسک گئی تو تمہیں میر جعفر اور میر صادق نظر آ گئے. قوم سب جانتی ہے, قوم تمہارے تماشوں کو اچھی طرح سمجھتی ہے. شکایت صرف یہ ہے کہ جنہوں نے پہلے سر پہ بٹھا کے رکھا تھا اب وہ ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. تمہاری غلاظت کا ٹوکرا افواج پاکستان کیوں اٹھائے؟ تمہاری غلاظت کا ٹوکرا تمہاری غلاظت ہے, عمران خان اس کو تمہیں ہی اپنے سر پہ اٹھانا پڑے گا انشاءاللہ. اگلے الیکشن میں بہت سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا. کیا ترقی خیبر پختونخوا کا مقدر نہیں؟ کیا پنجاب والی ترقی خیبر پختونخوا کا مقدر نہیں ہے نا؟ کیا اچھے ہسپتال
آپ کا مقدر نہیں؟ کیا اچھے اسکول اور اچھے کالج اور اچھے یونیورسٹیز خیبر پختونخوا کا مقدر نہیں؟ کیا اچھی سڑکیں خیبر پختونخوا کا مقدر نہیں؟ تو پھر ثوابی والوں اور آپ کے توسط سے آج میں پورے خیبر پختونخوا کو یہ میسج دینا چاہتی ہوں، خدا کے واسطے اگلے الیکشن میں اپنی ترقی کو ووٹ دینا، پاکستان مسلم لیگ نون کو ووٹ دینا۔